ایک زبردست حدیث ہے جس میں دلیل ملتی اس بات کی کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کسی سے محبت کرتے ہیں پھر ہم جو ہے ان سے ملتے ہیں اس کے واسطے تو اس کا کتنا بڑا فائدہ ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی اس حدیث پر غور کیجئے جس حدیث میں نبی علیہ السلام نے ایک واقعے کا ذکر کیا. ایک آدمی اپنے علاقے سے اپنی بستی سے ایک دوسری بستی دوسرے شہر کے ہیں دوسرے علاقے کی طرف وہ جو ہے اپنے کسی مسلمان بھائی سے ملنے کے لیے جا رہا تھا تو فرشتے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی شکل میں بھیجا. وہ فرشتہ آ کر اس سے پوچھتا ہے کہ تم کدھر جا رہے ہو. وہ کہتا ہے کہ میں اپنے بھائی سے ملنے جا رہا ہوں. فرشتہ کہتا ہے کہ وہ کیا تمہارا سگا بھائی ہے؟ تو جواب دینے والے نے جواب کہا کہ نہیں وہ میرا بھائی نہیں ہے سگا. کیا وہ تمہارا کوئی رشتہ دار ہے؟ تو یہ کہتا ہے نہیں میرا وہ رشتہ دار بھی نہیں ہے. کیا اس کے پاس کچھ کام ہے تمہارا؟ کس غرض سے تم جا رہے ہو؟ کیا کوئی چیز ملنی ہے کوئی چیز لینا ہے اس سے؟ کس ریزن کے تحت تم اس کی طرف جا رہے ہو؟ تو کہتا ہے میرے کوئی ریزن نہیں ہے. مطلب کوئی دنیاوی غرض نہیں ہے میری. نہ وہ میرا رشتہ دار ہے نہ وہ میرا سگا بھائی ہے نہ وہ مجھے کچھ باقی ہے نہ اس سے کچھ چیز آنی ہے بلکہ میں صرف اور صرف اس لیے جا رہا ہوں میرے مسلمان بھائی سے اللہ کے واسطے محبت کرتا ہوں. صرف یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے میں اس سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں. تو فرشتے نے جواب دیا کہ سنو اللہ رب العالمین تم سے محبت کرتا ہے کیونکہ تم اپنے بھائی سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت تمہارے لیے واجب ہو گئی. سبحان اللہ کتنا بڑا واقعہ ہے. غور کرنے کا مقام ہے کہ اگر ہم کسی بھائی سے ملنے کے لیے جائیں کیوں اللہ سے محبت ہے اس غرض سے تو اللہ کی محبت کی وجہ سے ہم اس سے اپنے تعلق کو قائم رکھتے ہیں وزٹ کرتے ہیں ملنے جاتے ہیں ملاقات کرنے جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے گی. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.